आवाम के मसाइल को आला हुकाम तक पहुँचाने के लिए सहारा कश्मीर हर न्यूज़ के साथ। नाज़रीन, आज तक दुनिया यही समझती थी औरत कुछ भी नहीं कर सकती थी, लेकिन आज के दौर में औरत ने सबको पीछे छोड़ा। आज की डेट में औरत सबसे आगे है। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका मेज़बान डार मोहम्मद रफ़ी, सहारा कश्मीर में आपका खैर मकदम। नाज़रीन, आज के हमारे मेहमान है आरिफा बिलाल, जो डिस्ट्रिक्ट गांधरबल से वाबस्ता है। आए नाज़रीन, आरिफा बिलाल से बात करते हैं, जो इसने हाल ही में गोल्ड मेडल हासिल किया है वेट लिफ्टिंग चैम्पियनशिप में। नाज़रीन, आइए उनसे बात करते हैं। आरिफा जी, आपने हाल ही में नेशनल खेला, वहाँ पर आपने कितने मेडल गोल्ड मेडल जीते? मैं एक पावर लिफ्टर हूँ, मैं एक फ़िटनेस ट्रेनर भी हूँ डॉक्टर जिम में। मैंने टोटल 18 गोल्ड मेडल हासिल किए हैं, जिनमें से 6 नेशनल लेवल पे। जो आपने हाल ही में बाहर खेला, वहाँ पर आपने कितने मेडल जीते? मैंने 2012 में पहले नेशनल खेला, उसमें मैंने पहले एक गोल्ड मेडल जीता। फिर मैंने दूसरा नेशनल खेला, उसमें 2 जीते। अब मैंने तीसरा खेला, इसमें मैंने 2 गोल्ड मेडल, 1 सिल्वर जीता। आपने जो सबसे पहले यहाँ डिस्ट्रिक्ट गांधरबल में जब आपने यहाँ वेट लिफ्टिंग में आपने स्टार्ट किया, उस टाइम यहाँ पर कोई नहीं था। उस टाइम आपको कैसा लगा और आपका घर का रेस्पॉन्स कैसा रहा घर वालों का? जी, जब मैंने पहले स्टार्ट किया, मैंने खुद की फ़िटनेस के लिए स्टार्ट किया। फिर और मैं सपोर्ट्स से भी वाबस्ता थी। मैंने बहुत गेमों में नेशनल खेला था, तो मैंने सोचा मैं इसमें भी अपना हुनर दिखाऊं। मैंने इसमें देखा कि इसमें लड़कियां ज़्यादा नहीं होती थी, इसमें ज़्यादा लड़कियां को एलो भी नहीं करते थे, सपोर्ट भी नहीं करते थे, ना घर वाले ना ही सोसाइटी। तो जब मैंने पहले स्टार्ट किया, मैंने इसमें बहुत हार्ड वर्क किया, तो मुझे लगा मैं इसे ज़्यादा भी करूँगी। फिर कश्मीर में पहली बार 2021 में इवेंट हुआ पावर लिफ्टिंग का, जिसमें मैंने हिस्सा लिया और जीता। फिर मैं नेशनल खेली और नेशनल में भी गोल्ड मेडल हासिल किया। आरिफा, आपको किसी ने आज तक इसमें कोई सपोर्ट किया, फाइनेंशियल हेल्प? क्योंकि हम लोग सब लोग यहाँ से मिडिल क्लास फैमिली से, कि इतना सामान सारा अरेंज करना, आपने ये सब कहाँ से अरेंज किया? क्योंकि आपको मुश्किलातों का सामना करना। मुझे आज तक किसी ने भी सपोर्ट ऐसे नहीं किया। मुझे इंटरनेशनल के लिए सिलेक्शन हो गई थी, जिसमें मुझे किसी ने सपोर्ट नहीं किया कि मैं आगे खेल पाऊँ, इंटरनेशनल खेल पाऊँ। तो अगर हम देखें तो कश्मीर में बहुत इक्विपमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है। बाहर बहुत सपोर्ट करते हैं, उनमें अगर थोड़ा सा भी टैलेंट होता है उनको सपोर्ट करते हैं, उनको स्पॉन्सर भी करते हैं। और इसमें जो हम देखें पावर लिफ्टिंग में बहुत इक्विपमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है, तो वो हमें अवेलेबल नहीं होते हैं यहाँ पे। जैसे मैं एक पावर लिफ्टर हूँ, मुझे इसमें बैलेट की ज़रूरत होती है, नी स्लीव्स की ज़रूरत होती है, जो मुझे कोई प्रोवाइड नहीं करता है कि मैं इंटरनेशनल खेलूँ। इसमें बहुत इंजरी का ख़तरा भी होता है, तो जिससे हम सेफ रहते हैं वो बैलेट है, जो अगर हमें कोई स्पॉन्सर करे हम आगे इंडिया को रिप्रेजेंट करें। आपको ये अचानक शौक़ हुआ खेलने का, क्योंकि आपकी लाइफ तो कॉलेज के साथ वाबस्ते थी कि आप पढ़ रहे थे, अब अचानक आपको इस माहौल में आना, तो ये कैसा हुआ सब? मैं बचपन से ही खेल कूद में रही हूँ, मुझे इंटरेस्ट था बचपन से ही। तो मैंने बहुत गेमों में नेशनल खेला, जैसे कि स्के मार्शल आर्ट हो, वॉलीबॉल हो, क्रिकेट हो, मैंने सब में नेशनल खेला। तो मैं पढ़ाई के साथ साथ अपनी ये गेम्स में भी इंटरेस्ट रखती थी। तो मुझे लगा कि मैं थोड़ा कुछ डिफरेंट करूँ, तो मैंने पावर लिफ्टिंग चूज़ किया। अगर हम फैमिली की बात करते हैं, फैमिली का सपोर्ट कैसा रहा आपके साथ? मेरी फैमिली उतनी फाइनेंशियली उतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है कि वो मुझे इंटरनेशनल के लिए पैसे दे, तो उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया। उनकी वजह से मैं घर से बाहर निकली, मैंने नेशनल खेला। वो थैंक्स टू ऑलमाइटी अल्लाह कि मेरी फैमिली इतनी सपोर्टिव है कि उन्होंने मुझे इतना सपोर्ट किया। आपको किसी पर जब यहाँ पर जिस माहौल में आप रहती थी, वहाँ पर अलाउ नहीं करती, जब लड़की बाहर निकलती या रात भर या दिन में बाहर आती थी, वहाँ पर बात करते हर कोई, क्या आपका साथ कुछ हुआ?
جی اگر ہم بات کریں میں ایک ولیج سے بلانگ رکھتی ہوں تو وہاں پہ کیا ہوتا ہے اگر ایک لڑکی گھر سے باہر نکلتی ہے تو بہت سارے غلط کمنٹ پاس کرتے ہیں. ویسے مجھے بھی ہوا, میں گھر سے باہر نکلتی تھی, میں کھیل کود میں زیادہ رہتی تھی, میں باہر زیادہ ہوتی تھی, تو سوسائٹی بھی بہت کمنٹ پاس کرتے تھے. تو ہمیں کیا چاہیے, ہم اگر گھر سے ہمیں گھر والے ایلو کرتے ہیں, ہمیں بھی چاہیے کہ اپنے ماں باپ کا عزت کا خیال رکھیں. آپ نے یہ جو فیلڈ چنا کہ آپ نے اپنا اسکوپ اسی میں بنایا, آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا فیوچر اس میں سیف ہے, آپ کو اس روزگار بنے گا آپ کے ساتھ؟ ہاں ایگزیکٹلی, اگر ہم دیکھیں تو باہر دیکھیں تو فٹنس میں یا پاور لفٹنگ میں اپنا جو نام کماتے ہیں, تو اس میں بھی ہمیں جیسے کہ اگر ہم انٹرنیشنل میں گولڈ میڈل جیتتے ہیں یا نیشنل میں تو ہمیں جاب ملتا ہے, لیکن انٹرنیشنل ہم تب جیت پائیں گے جب ہمیں کوئی سپورٹ کرے. سپورٹ کیسے کرے کہ ہمیں اسپانسر کی ضرورت ہوتی ہے, ہمیں اسپانسر کرے تو ہم آگے بڑھے, اپنے دیش کا نام روشن کریں. کہ یہاں پر ہر کوئی اسپانسر نہیں کرتا, اگر کرے گا کوئی ایک بار, لیکن آپ کو فیوچر میں آپ کو لگتا ہے آپ کا فیوچر اس میں سیف رہے گا کیونکہ آگے بھی آپ کو روزگار کی ضرورت ہے, اس میں آپ رہے گا؟ یہاں پہ مجھے نہیں لگتا ہے کہ اس میں مجھے اگر کسی نے اسپانسر کیا میں انٹرنیشنل کھیل پاؤں تبھی میں مطلب کچھ جاب کے لیے اپلائی کر سکتی ہوں, ادروائز مجھے نہیں لگتا ہے کہ میں یہاں پہ وہ جاب کے لیے اپلائی کر سکتی ہوں. جب آپ نے یہ پروفیشن چنا کہ آپ کی جو ایجوکیشن ابھی بھی چل رہی ہے اس میں کوئی دقت مت آئی؟ میں ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ اپنی اسپورٹس میں بھی دھیان رکھتی تھی. تھوڑی بہت آتی ہے کیونکہ ہمیں تھوڑا بہت ٹائم اس کے ساتھ بھی رہنا ہے, لیکن اگر ہم دیکھیں تو ہم زیادہ تر جب گھر جاتے ہیں تو موبائل کے ساتھ رہتے ہیں اور بھی غلط چیزوں کے ساتھ رہتے ہیں. تو اگر ہم اس میں رہتے ہیں, یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ پاور لفٹنگ کرو, اگر ہم فٹنس کے ساتھ رہتے ہیں تو مینٹلی اور فزیکلی بھی فٹ رہتے ہیں. جو ہمارے بہنیں یا بھائی گھر میں ہیں, جو خاص طور ہماری لڑکیاں جو گھر میں ہیں, ان کو ماں باپ الاؤ نہیں کرتے کیونکہ بولتے ہیں یہ اچھا کام, اس میں کوئی اسکوپ نہیں ہے اور آپ کیا کرو گے کھیل کر, ان کے لیے کیا میسیج ہے؟ میرے لیے یہی میسیج رہے گی کہ آپ اپنے بچوں کو, یہ ضروری نہیں ہے خالی لڑکیوں کو, آپ اپنے لڑکوں کو بھی ایلو کرو, سب کو کرو, کیونکہ اگر ہم دیکھیں بہت ٹیلنٹ چھپا ہے کشمیر میں, آپ ان کو ایلو کرو. یہ اگر آپ دیکھو تو آج بہت سارے ڈرگس میں بھی انوالو ہوئے ہیں, تو اس سے ہم بہت دور رہتے ہیں. اگر ہم فٹنس کی اور ہم اپنی ڈائٹ پہ دھیان رکھتے ہیں, اپنی باڈی پہ دھیان رکھتے ہیں, ہمیں کیسے چلنا ہے, اپنا ڈائٹ کیسے فالو کرنا ہے, تو ہم بہت اس میں آگے بھی بڑھ سکتے ہیں. تو میرا یہی میسیج رہے گا کہ آپ ان کو سپورٹ کرو. ناظرین, آپ کو ایک بات بتاتے چلے, عارفہ بلال پہلی تھے جس نے گاندربل میں پہلا مقام حاصل کیا, کیونکہ اس سے پہلے یہاں پر کوئی لیڈیز باہر گھر سے نہیں نکلتی تھی, اگر کرتی تھی کوئی جاب وہ گورنمنٹ جاب پر یا پرائیویٹ جاب, اس فیلڈ میں نہیں آتی تھی. عارفہ بلال نے یہاں پر لڑکیوں کے لیے ایک راہ بنائی ہے. آج یہ ڈیٹ میں ڈسٹرکٹ گاندربل میں بہت سارے لڑکیاں جو اس فیلڈ میں آ چکے ہیں. عارفہ بلال کو ہماری طرف سے ایک سلام. ایک بار پھر اس سے پہلے یہاں پر کوئی لڑکی نہیں تھی, صرف واحد ایک آف لڑکی تھی جو کام کرتی تھی. آج کل بہت ساری لڑکیاں ہیں, ان کے لیے کیا ہے, کیسے فیل کریں؟ جب میں نے پہلے سٹارٹ کیا تھا تو میں ایک واحد اکیلے لڑکی تھی جو ایکسرسائز کرتی تھی, تو ان میں زیادہ تر بوائز ہوتے تھے. اب اگر ہم دیکھیں تو بہت ساری لڑکیاں آتی ہیں ایکسرسائز کے لیے بھی, فٹنس کے لیے بھی اور کمپٹیشن کے لیے بھی, جو میں ان کو تیاری کراتی ہوں پاور لفٹنگ کے لیے بھی. اگر ہم دیکھیں پچھلے سال پاور لفٹنگ کا کمپٹیشن ہوا تھا سری نگر میں, وہاں پہ جب میں نے پہلے کھیلا تھا تو ہم خالی 2 لڑکیاں تھیں. تو جب اب دوسرے سال پاور لفٹنگ کا کمپٹیشن ہوا تو 100 سے بھی زیادہ لڑکیاں تھی. دیٹ مینس کہ اب لڑکیوں کو ایلو کرتے ہیں اس فیلڈ میں بھی. ڈسٹرکٹ گاندربل میں آج تقریباً کتنے لڑکیوں کو آپ ٹرین کیا؟ میں نے 1000 سے بھی زیادہ لڑکیوں کو ٹرین کیا ہے. یہاں پہ بہت ساری مسائل لے کے آتی ہے لڑکیاں, جیسے ویٹ گین ہوتا ہے, ان کو ویٹ لاس کے لیے آتی ہے, ویٹ گین کے لیے آتی ہے, اپنی فٹنس کے لیے آتی ہے. اور اگر ہم دیکھیں PCOD ہر ایک لڑکی کو آج ہوتا ہے تو اس کے لیے آتی ہے. لوکل ایڈمنسٹریشن ہے, ان کے لیے آپ کی کوئی ڈیمانڈ جو یہاں پر ہونا چاہیے؟ یہی میسیج رہے گی کہ آپ اگر دوسرے سپورٹ میں بھی دیکھو, جیسے مارشل آرٹ ہو, کرکٹ ہو, تو یہاں پہ اتنا اسپانسر نہیں ہمیں کرتے ہیں.
ہاں ہم آگے نہیں بڑھ پاتے ہیں بیکاز اب ہمیں کوئی اسپانسر نہیں کرتا ہے. تو میری یہی میسیج رہے کہ ہمیں آپ سپورٹ کرو کہ ہم آگے بڑھیں. عارفہ جی جاتے جاتے ہماری جو گھر میں بہنیں ان کے لیے کیا میسیج ہے؟ میری یہی میسیج رہے گی کہ آپ آ جاؤ. ہم یہاں پہ بہت سیف ہیں. میں یہاں پہ ڈاکٹر جم میں ایک فٹنس ٹرینر ہوں. یہاں پہ ایک ہماری الگ ٹائمنگ ہوتی ہے جس ٹائم خالی فیمیل ہوتے ہیں. ہم یہاں پہ بہت سیف ہیں. تو میری یہی میسیج رہی کہ آپ آ جاؤ, اپنی فٹنس پہ دھیان رکھو. عارفہ جی آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین یہ تھی ہمارے ساتھ عارفہ جی جس نے اپنا قیمتی وقت ہمارے ساتھ بتایا, اپنے خیالات کا اظہار کیا. ناظرین دیجیے اجازت, میں آپ کا میزبان ڈار محمد رفیع, کیمرہ مین جاہد بشیر کے ساتھ.